बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस टाइम सबसे ज़्यादा परेशान कुन जो खबर है वो अदालती फैसले का है। जो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कादियानियों के हक में एक फैसला दिया और एक हुक्म जारी किया, उस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा शोर शराबा है, ख़ासकर तहरीक लब्बैक के हलकों में, तहरीक लब्बैक के ग्रुपों में, व्हाट्सएप ग्रुपों में, सोशल मीडिया में। सिर्फ जो आवाज़ उठा रहे हैं वो तहरीक लब्बैक वाले उठा रहे हैं, लेकिन अभी तक बाकायदा मरकज की तरफ से कोई लाए अमल का ऐलान नहीं हुआ। नाज़रीन, इसके ऊपर बात करेंगे कि काजी फैज़ ईसा का जो रिमार्क्स हैं वो कितने संजीदा हैं, कितने सीरियस हैं, मरकज को उनके ऊपर कितना यानी सीरियस उनको लेना चाहिए। कारकुनों की जो बेचैनी है, हद से ज्यादा बेचैनी है, बड़े बड़े मुतालबात कर रहे हैं, और खासकर व्हाट्सएप में जो वॉइस मैसेज के जरिए कि अब हम जान देने के लिए तैयार हैं। तो सब इसके ऊपर नाज़रीन थोड़ी तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि आखिर ये माजरा क्या है। नाज़रीन, सबसे पहले जो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने जो फैसला सुनाया है वो मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ। फिर तहरीक लब्बैक के अमल के ऊपर बात करेंगे, फिर कारकुनों के ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज के मुकदमे में से तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज की दफात हज़फ करने का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी फैसले में तहरीर किया गया है कि मजहबी आज़ादी इस्लाम की बुनियादी खुसूसियात में से है। केस से मुंसलिक अफराद ने कुरान पाक से रहनुमाई नहीं ली। आइन के आर्टिकल 20 के मुताबिक हर शहरी को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। आइन पर मजहब और फिरके को अपने मजहबी अदारे खोलने की इजाज़त देता है। मुतलका अहकाम अगर कुरान पाक से रहनुमाई लेते तो शायद मुकदमा दर्ज ही ना होता। अदालती फैसले में कहा गया है कि मुल्जिम मुबारक सानी को 7 जनवरी 2023 को गिरफ्तार किया गया था। मुल्जिम के खिलाफ मुकदमा चनोट के थाना यानी कि चनाब नगर में 16 दिसंबर 2022 को दर्ज किया गया था। अदालत ने मुबारक अहमद सानी को 5,000 रुपए के जाती जमानती मुचलके जमा कराने की हदायत कर दी है। नाज़रीन, ये केस 2022 से एक कादियानी जो अपने कुरान पाक के जरिए अशात यानी एक तबलीग कर रहा था, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज है। इस मुकदमे के हवाले से काजी फैज़ ईसा ने जो रिमार्क्स दिए हैं वो कहता है कि भाई कादियानियों को अपनी तबलीग करने का पूरा हक है, इस्लाम उन्हें हक देता है। और कुरान का दूसरा उन्होंने कहा है ना कि तौहीन कुरान को निकाल देना चाहिए और कादियानी की तरवीज यानी कादियानी की अशात को, अगर कोई ऐसा मुकदमा है तो उसमें तौहीन कुरान। अब नाजरीन, ये इंतहाई खतरनाक किस्म के यानी कि इसने रिमार्क्स दिए हैं, फैसला दिया है काजी फैज़ ईसा ने। अब इसके ऊपर थोड़ा नजर रखते हैं, क्योंकि सबसे जो हैरान कुन आम कारकुनों के, आम लोगों के दिलों में आ रहा है वो इसको बहुत ज्यादा सीरियस ले रहे हैं और लेना भी चाहिए, लेकिन वो ये समझ रहे हैं कि भाई ये बस फैसला हो गया। नहीं, ऐसी बात नहीं है। तो नाज़रीन, ये पाकिस्तान के आइन में लिखो। आइन में क्या है कि ताज़ीरात पाकिस्तान दफा 298B और 298C के तहत कादियानी अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, कादियानी अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकते, कादियानी अजान नहीं दे सकते, कादियानी अपने मजहब को इस्लाम नहीं कह सकते, कादियानी अपने मजहब की दावत नहीं दे सकते। यानी दावत देना, किसी भी तरीके से दावत देना, आप किताबों के जरिए अशात उसकी करना, तबलीग करना, ये इसके ऊपर पाबंदी है। अब ये पाकिस्तान के आइन में लिखा हुआ है, जो काजी फैज़ ईसा का आर्डर है वो इसके बिल्कुल खिलाफ है। अब नाजरीन, मैं जो पहले बात करते हैं कि जो खासकर तहरीक लब्बैक के कारकुन कह रहे हैं कि भाई लब्बैक या मरकज इसके ऊपर खामोश नहीं। नाजरीन, मरकज इसके ऊपर खामोश नहीं है। जो चीज सोशल मीडिया में सबसे पहले ज्यादा वायरल होती है, मीडिया में आती है, फिर उसको हर पहलू से देखा जाता है, कानूनी पहलू से देखा जाता है, उसकी हकीकत तक पहुंचने की कोशिश की जाती है कि ये फैसला कब हुआ, क्यों हुआ, किस बुनियाद पर हुआ, किस केस के ऊपर हुआ, ये कोई किसी एक फर्दे वहद केस के लिए है या पीछे मुकम्मल ये कोई फैसला है। ये पूरी आदमी मालूमात हासिल करके फिर उसके बाद कुछ कानूनी कार्रवाई होती है। कानूनी कार्रवाई के बाद भी अगर कोई चीज यानी कि इस हद तक संजीदा है कि यानी कि फिर उसके लिए आदमी कहता है कि भाई हम तो रोडों में आएंगे। अभी तक मैं थोड़ी देर पहले ट्विटर का, यानी कि आप लोगों को मालूम है पाकिस्तान में मसला बना हुआ, ट्विटर में एक आदमी ने खबर शेयर की, लेकिन मुझे इसकी कोई
تصدیق نہیں ہے, ہاں لیکن معلوم ایسے پڑ رہا ہے کہ مرکز اس کے اوپر سنجیدگی طور پر انہوں نے اجلاس بلا لیا, مرکز اس کے اوپر غور کر رہا ہے کہ اس کے لیے آگے کیا عمل دینا ہے. اب ناظرین جو کارکن یہ کہہ رہے ہیں نا, تو ایک بات تھوڑا غور سے سننا, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو, کیونکہ یہ دینی معاملات ہے, اس میں تھوڑی سی بھی غلطی ہو جائے, تھوڑی سی بھی بھول ہو جائے, یا اپنے عقل سے آدمی کوئی فیصلہ نہیں, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, میرا کوئی ارادہ نہیں ہے. میں ٹوٹلی اپنی ذاتی طور پہ اگر میں غلط ہوں تو آپ میری نشاندہی بھی کر سکتے ہیں, آپ میرا اصلاح بھی کر سکتے ہیں. ناظرین میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جج کا, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. ہزاروں سپریم کورٹ کے فیصلے آتے ہیں جن کو لوگ جتی کی نوک پہ رکھتا ہے. پیچھے الیکشن کا دیکھو, سپریم کورٹ نے حکم دیا تھا, عدالتوں کے فساد, رضوی صاحب کے متعلق عدالتوں کے ججوں کے فیصلے تھے کہ اس کو رہا کر دو, لیکن عمران خان نے رہا نہیں کیا. اب عمران خان کے کیس میں کئی عدالتی فیصلے آئے جس کے اوپر عمل نہیں کیا گیا. تو یہ ایک عدالتی فیصلہ ہے. اگر یہ اتنا آسانی سے یہ چیز ختم کی جائے, یعنی کہ قرآن پاک کی توہین, یہ ممکن ہے, یہ ناممکنات میں ہے. اس کے لیے تو یعنی کہ جو پہلے مسلمانوں نے لاکھوں قربانیاں دی, تو اس کے لیے پھر کروڑوں قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. ایسا نہیں ہے کہ قرآن پاک کی توہین کا لفظ بھی نکال دیا جائے کہ بھئی کسی مقدمے میں ہو تو یہ چیز نہیں, ایسا ممکن نہیں ہے. تو ناظرین یہ ایک جج کے, ایک چیف جسٹس کے ہیں جس کے خلاف یعنی کہ ایک شدید قسم کا رد عمل آ رہا ہے, اور آگے تحریک لبیک بھی عمل دے گی, بالکل دے گی. انس رضوی کی بہت سخت قسم کی تقریریں ہیں اس کے خلاف, لیکن اس کا ایک بیان کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہے. کیونکہ اگر یہ اتنا آسان ہوتا, توہین قرآن کے قانون یہ یعنی کہ جو دفعہ ہے اس کو نکال دینا, یا قادیانیوں کے خلاف جو دفعے ہیں ان کو نکال دینا, اگر اتنا آسان ہوتا تو پاکستان میں دیکھو کہ حکومتیں ہی اسی بنیاد کے اوپر بن رہی ہیں کہ ہاں وہ حکومت بنے گی جو قادیانیوں کو آزادی دلائے گی. یعنی کہ پاکستان میں پوری پارلیمنٹ اس چیز میں ملوث ہوتی ہے, ان کو ہائی جیک کر لیا جاتا ہے, ان کو پیسے دیے جاتے ہیں. یعنی کہ عمران خان کے دور میں دیکھ لو, نواز شریف کے دور میں دیکھ لو, جتنی بھی پارلیمنٹ آئی ہیں ان سب کے اوپر یہی پریشر ہوتا ہے کہ آپ نے جو 73 کا آئین ہے اس کے تحت جو قادیانیوں کے اوپر پابندیاں ہیں ان کو مکمل آزادی دی جائے. تو وہ آج تک اس گھنونا حرکت وہ پاکستان کی پارلیمنٹ نہ کر سکی. پاکستان کا چیف جسٹس کے فیصلہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہے. ہاں اس کی اصلیت سامنے آ گئی ہے, اس فیصلے سے اس کی پاکستان کا جو قاضی ہے اس کی نسل کی پہچان ہو گئی ہے کہ یہ کس نسل کا آدمی ہے. اور دوسرے نمبر پہ جو تحریک لبیک کے اوپر آواز اٹھاتے ہیں, جو تحریک لبیک کو برا بھلا کہتے ہیں, جو دوسرے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنے ہوئے ہیں, جو ریاست مدینہ کے دعوے دار بنے ہوئے ہیں, جو اس ٹائم کہتے ہیں کہ دوبارہ عمران خان آیا تو وہ فتح مکہ کی یاد تازہ کرے گا, تو وہ بالکل خاموش ہیں. آواز جو اٹھا رہی ہے وہ صرف تحریک لبیک کے کارکن اٹھا رہے ہیں, چاہے وہ سوشل میڈیا کے کوئی بھی پلیٹ فارم ہے, ٹویٹر ہے, فیس بک ہے, خاص کر واٹس ایپ گروپوں میں صرف ایک ہی طبقہ ہے جو اس چیز کے اوپر آواز اٹھا رہا ہے اور اس قاضی فیض عیسیٰ کو برا بھلا کر رہا ہے, وہ ہے تحریک لبیک کے کارکن. تو سب سے زیادہ خوشی اسی چیز کی اوپر ہوتی ہے کہ جتنی طاقت ہے تحریک لبیک کے پاس, جتنے کارکن ہیں ان میں, جیسا کہ کہتے ہیں نا کہ ایمان کا درجہ, سب سے پہلے آپ ہاتھ سے روکو, ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو منہ سے روکو, منہ سے نہیں روک سکتے تو کم از کم دل سے تو برا جانو. تو تحریک لبیک ماشاءاللہ ہاتھ سے بھی روک کے دکھایا. کچھ معاملات ایسے ہیں جہاں منہ سے روکا جاتا ہے, کچھ معاملات ایسی جگہ میں آ جاتے ہیں کہ آدمی صرف دل میں برا کہتا ہے کہ یار یہ خنزیر ہے, اس کو نکالو, یہ ایسا چیز نہیں ہے. تو ابھی تک ناظرین ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے کہ تحریک لبیک خاموش ہے, نہیں تحریک لبیک خاموش نہیں ہے, یا ابھی تک یہ اس حد تک کیس نہیں گیا ہے کہ مرکز کال دے دے کہ بھئی نکلو روڈوں کے اوپر. نہیں, یہ ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ, اس کو لوگ جتی کی نوک پہ رکھیں گے, اس میں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. صرف اس فیصلے سے قاضی فیض عیسیٰ نے اپنی نسل ظاہر کیا ہے کہ میں کس نسل کا ہوں, کس خاندان کا ہوں, اور کس مقصد کے لیے مجھے پاکستان کے اس میں بنایا گیا ہے. ایک اس کی نسل سمجھ آ گئی, اور جن کو اللہ کی ذات نے عقل اور شعور دیا ہے, جو لوگ ہیں وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی اہم پوسٹوں کے اوپر وہ کون لوگ ہیں اور کن لوگوں کو تعینات کیا جاتا ہے جو اصل میں پاکستان کے اسلام کے دشمن ہیں. تو ناظرین اس رد عمل کو سامنے رکھتے ہوئے دل اور یعنی کہ ایک ایمان پختہ ہو جاتا ہے کہ الحمدللہ جس تحریک کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں وہ ہر چیز کے اوپر بخوبی نظر رکھ کے کھڑی ہے, ہر ممکن کوشش کرتی ہے کہ اس کے لیے وہ آواز اٹھائیں, اور انشاءاللہ وہ قیامت تک اٹھاتے رہیں گے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے, اللہ تعالیٰ میں اس میں ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.